يا الله هم تیری بارگاہ میں ہم تیری ناتیت بندے ہیں جو تیرے پاس لوگ ہیں سب سے میں ہماری دعائیں قبول کرنا يا الله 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 يا يا الله هم آج کے ساتھ تیرے دربار میں کھڑے ہیں ہم دعا کے آگے ہم دعا کے ساتھ ہاتھ بلند کرتے ہیں يا الله قبول فرما يا الله تو بڑا رحمت کرے تو تمام کھانا کے کھلانے والا ہے تو ہر چیز کا قدرت رکھتا ہے تیری قدرت لازوال ہے تو مالک ہے تو فاضل مطلق ہے وحد لا شريك ہے يا الله هم سمان دعا يا الله وقالت لهم
اور ہمیں سچا مسلمان بننے کی توفیق سنا دے